السلام علیکم محترم قارئین حضرات، میں ہوں روہیل خان اور آپ دیکھ رہے ہیں روہیل وائس چینل۔ میرے محترم عزیزو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ کالا جادو کیا ہوتا ہے، کالا جادو یا کالے علم کی حقیقت کیا ہے، اسے کس طرح سیکھا جاتا ہے۔ دین اسلام میں جادو کو حرام قرار دیا گیا ہے اور اسے سیکھنے اور سکھانے والا دونوں دوزخی ہیں، کیونکہ یہ بندے کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات سے دور کر دیتا ہے۔ جادو کی بنیاد چونکہ گندگی پر ہوتی ہے، اس لیے اسے سیکھنے کے لیے سب سے پہلے اپنا ایمان فروخت کرنا پڑتا ہے۔ جادو سیکھنے والا نعوذ باللہ قرآن مجید کو الٹا پڑتا ہے، شیاطین کی بیعت قبول کی جاتی ہے، شیاطین کے مدد حاصل کرنے کے لیے شیاطین کی پوجا کی جاتی ہے۔ جادو سیکھنے والا قبرستان میں قبر یا قبر نما جگہ پر 40 روز تک شیاطین کی مدد سے چلا کاٹتا ہے، پھر ہر وہ کام کرنا پڑتا ہے جو بندے کو گناہ کی تاریکیوں میں گم کر دے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ جادو بڑی حقیقت ہے، لیکن یہ انسان کا دشمن ہوتا ہے، اس کی کاٹ بڑی خطرناک ہوتی ہے۔ البتہ قرآنی تعلیمات کے ذریعے اس کے اثر کو زائل کیا جا سکتا ہے۔ جادو کی حقیقت قرآنی مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے واقعے میں موجود ہے۔ لبید بن عاصم یہودی اور اس کی بیٹی نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کر دیا تھا، جس کا اثر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک پر نمودار ہوا، لیکن آپ کے قلب اور عقل اعتقاد پر کچھ بھی اثر نہ ہو سکا۔ چند روز کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے اور انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کر دیا ہے، اور جادو کا جو کچھ سامان ہے وہ فلاں کنویں میں ایک پتھر کے نیچے دبا دیا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بھیجا، انہوں نے کنویں کا پانی نکال کر پتھر اٹھایا تو اس کے نیچے سے کھجور کے کھابے کی تھلی برآمد ہوئی۔ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک جو کنگھی سے ٹوٹے ہوئے تھے، اور کنگھی کے ٹوٹے ہوئے کچھ دندانے، اور ایک ڈور یا کمان کا چلا جس میں 11 گرے لگی ہوئی تھی، اور ایک موم کا پتلا جس میں 11 سوئیں چبھی ہوئی تھی۔ یہ سب سامان پتھر کے نیچے سے نکلا، اور یہ سب سامان حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لا دیا گیا۔ اس کے بعد قرآن مجید کی 2 سورتیں قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس نازل ہوئیں۔ ان دونوں سورتوں میں 11 آیتیں ہیں، ہر ایک آیت کے پڑھنے سے ایک ایک گرہ کھلتی جاتی تھی، یہاں تک کہ سب گرہیں کھل گئیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل شفایاب ہو گئے۔ دین اسلام نے جادو کے توڑ کے لیے جو روحانی علاج بتایا ہے وہ مؤذنین کا پڑھنا ہے۔ قرآن مجید کی آخری 2 سورتیں سورۃ الناس اور سورۃ الفلق کو مشترکہ طور پر مؤذنین کہا جاتا ہے۔ اگرچہ قرآن مجید کی یہ آخری 2 سورتیں بجائے خود الگ الگ ہیں اور مصحف میں الگ ناموں ہی سے لکھی ہوئی ہیں، لیکن ان کے درمیان باہم اتنا گہرا تعلق ہے اور ان کے مضامین ایک دوسرے سے اتنی قریبی مناسبت رکھتے ہیں کہ ان کا ایک مشترک نام مؤذنین یعنی پناہ مانگنے والی صورتیں رکھا گیا ہے۔ امام بحیفی رحمت اللہ علیہ نے دلائل نبوت میں لکھا ہے کہ یہ دونوں صورتیں نازل بھی ایک ہی ساتھ ہوئی ہیں، اسی وجہ سے ان دونوں صورتوں کا مجموعی نام مؤذنین ہے۔ یہ دونوں صورتیں دراصل جادو اور بعض شیاطین کے شر سے اللہ کی پناہ حاصل کرنے کی دعائیں ہیں۔
अगर पूरे यकीन के साथ पढ़ी जाएं तो इनसे बढ़कर कोई और चीज नहीं है। उलमाए कराम भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अगर किसी पर जादू कर दिया गया हो तो वो ये दोनों सूरतें खुद भी पढ़ सकता है और किसी मुसलमान आलम बा अमल से इलाज भी करवा सकता है। जादू एक फरेब, खुला शिर्क और अपनी नाजायज ख्वाहिशात को शैतानी अमल के जरिए हासिल करने का आसान और फौरी रास्ता है। इस रास्ते पर चलकर आदमी दीन और दुनिया दोनों को गमा बैठता है। मौजूदा दौर में तो लोगों ने इसे पैसा कमाने का आसान जरिया बनाया हुआ है। सादा लोग बहुत आसानी से जाली आमिलों की बातों में आ जाते हैं और कई बार अपनी कीमती दौलत और इज्जत से हाथ गंवा बैठते हैं। अलबत्ता एक बड़ी तादाद में काले इल्म के माहिर भी मौजूद हैं। मेरे मोहतरम मजीजो, याद रहे कि जादू करने वाला और जादू कराने वाला दोनों दायरा इस्लाम से खारिज हो जाते हैं। मोहतरम कारीने हसरात, कुल औजु बिरब्बिल फलक और कुल औजु बिरब्बिन नास ये दोनों सूरतें जिन्नात और शियातीन और नजर बद, आसेब और तमाम अमराज, खसूसन जादू टोने का मुजरब इलाज हैं। इनको बार बार पढ़कर मरीज पर दम करें, मरीज खुद भी ज्यादा से ज्यादा पढ़े और खाने पानी और दवाओं पर दम करके फूंक मारें और मरीज को खिलाएं पिलाएं। इंशाल्लाह ताला हर मर्ज, खसूसन जादू टोना दफा हो जाएगा और मरीज शफायाब हो जाएगा। मोहतरम कारीने हजरात, मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दिन की ताजा तरीन अपडेट्स के लिए चैनल पर मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, जिंदगी रही तो अगली बार एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज। अल्लाह पाक का आप सबका हाफिज़ो निगहबान। वालेकुम अस्सलाम।